अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, ये देखकर दिल खून के आंसू रो रहा है कि उम्मत मुस्लिमा का बहादुर मुल्क ईरान आज जंग की सूरत हाल में है। और इससे बड़ी गम की बात यह है कि ईरान के सुप्रीम लीडर आयतुल्लाह खामनाई भी इस दुनिया में नहीं रहे। ये जंग बगैर किसी वजह के इसराइल और अमेरिका कर रहे हैं, जिसका सबसे बड़ा मकसद ईरान पर कब्जा करना और ईरान को एटमी ताकत ना बनने देना है। इसराइल और अमेरिका ने अपने 200 जंगी जहाजों के जरिए ईरान के मुख्तलिफ 400 मकामात को निशाना बनाया, जिसमें 200 से ज्यादा लोग शहीद हुए जबकि 700 से ज्यादा शदीद जख्मी हुए। इन शोहदा में 160 के करीब तो तलबा इकराम थे, क्योंकि इसराइल का एक मिसाइल ईरानी स्कूल पर गिरा, जिससे तलबा इकराम मौके पर अपनी जान की बाजी हार गए। नाज़रीन, अमेरिका ने अपनी सारी फौजी ताकत को ईरान के करीब इकट्ठा कर लिया है, जिसमें जंगी जहाज, बहरी बेड़े और दुनिया का सबसे बड़ा USS जेराल्ड एयरक्राफ्ट कैरियर जहाज भी ईरान पहुंचने वाला है, जिसे 2 न्यूक्लियर रिएक्टर्स की मदद से चलाया जाता है। ये दुनिया के खतरनाक तरीन जहाजों में से एक है, जो चलता फिरता एक फौजी अड्डा है। ये इतना बड़ा है कि इंसान इसे देखकर परेशान हो जाए। ये शिप एक वक्त में 90 जंगी जहाजों और जदीद 5th जनरेशन जहाजों को कैरी करता है। इसे एक वक्त में 4000 लोग चलाते हैं। ये जहाज भी ईरान को तबाह करने के लिए समुद्र में मौजूद है और बहुत जल्द ईरान के किनारे पहुंच जाएगा। नाज़रीन, आपके इल्म में इजाफा करता चलूं कि अमेरिका का ऑलरेडी एक एयरक्राफ्ट कैरियर बहरी बेड़ा ईरान के करीब मौजूद है, जहां से अमेरिकी जंगी जहाज उड़ते हैं और ईरान में बमबारी करके वापस आ जाते हैं। अब इब्राहिम लिंकन USS जेराल्ड के पहुंचने पर क्या तबाही होगी, अल्लाह ही बेहतर जानता है। बस अल्लाह ताला से दुआ है कि तमाम ईरानी मुसलमानों पर अपना रहम फरमाए। प्यारे दोस्तों, इंतहाई अफसोस की बात यह है कि आयतुल्लाह खामनाई, जो कि ईरान के सुप्रीम लीडर थे, इस वक्त दुनिया में नहीं रहे। इनके साथ इनकी बेटी और दामाद को भी शहीद कर दिया गया। पूरे ईरान में इस वक्त शोक का मकाम है। लोग सड़कों पर निकल आए हैं और 40 दिन तक पूरे ईरान में शोक मनाने का ऐलान कर दिया गया है। इराक में तमाम मुकद्दस मकामात के ऊपर से इराकी झंडा उतारकर काले रंग के झंडे शोक के तौर पर लगा दिए गए हैं। ईरान ने अमेरिका को इस बात की धमकी दी थी कि अमेरिका ईरान पर हमला करता है तो ईरान तमाम अरब मुमालिक में मौजूद अमेरिकन हवाई अड्डों को निशाना बनाएगा, और इसी तरह हुआ। जब अमेरिका और इसराइल ने ईरान पर हमला किया तो ईरान ने मुत्तहिदा अरब अमारात, सऊदी अरब, कतर, कुवैत, बहरीन, जॉर्डन और इसराइल में मिसाइलों से बारिश कर दी। दुबई के एयरपोर्ट को तबाह कर दिया। बुर्ज खलीफा के करीब मिसाइल गिरे और इसके अलावा बेशुमार अमेरिकी हवाई अड्डों को भी तबाह किया। कुछ मिसाइल तो आसमान पर ही तबाह कर दिए गए, जिसकी मजम्मत पाकिस्तान समेत अरब के दूसरे मुल्कों ने भी की। नाज़रीन, ये बात तो पूरी दुनिया जानती है कि ईरान किसी मुल्क से नहीं डरता, वो चाहे अरब मुमालिक हो या दुनिया का सुपर पावर अमेरिका हो। ईरान ने इसराइल में मुख्तलिफ मकामात पर मिसाइल फेंके, जिसकी बदौलत कई यहूदी जहन्नम वासिल हुए और बहुत सारी इमारतें तबाह हो गईं। अमेरिका और इसराइल सिर्फ अपनी ताकत और जोर के बलबूते पर ईरान को इतना नुकसान पहुंचा रहे हैं। इस वक्त पूरी दुनिया के बड़े बड़े मुल्कों ने इसे अमेरिका की गुंडागर्दी करार दिया है। चाइना और रशिया ने भी अमेरिका को एक दहशतगर्द कहा है, और जो ये कर रहा है ये बिल्कुल गलत और सलामती कौंसिल के मुतरादिफ है। पाकिस्तान ने भी ईरान में होने वाले इतने बड़े नुकसान की पुरजोर मजम्मत की है। अमेरिका और इसराइल ने ईरान के अंदर ऐसी खाना जंगी शुरू की कि अब ईरान में लाखों लोग ऐसे हैं जो कि इसराइल और अमेरिका को पसंद करते हैं और इनके ही नारे लगाते हैं, मगर वो ये बात नहीं जानते कि गुलामी की जिंदगी कैसी होती है, और दुश्मन अगर इस मुल्क में घुसा भी तो हमारे अपनों को मार कर ही घुसेगा। बस अल्लाह ताला ही इनको हिदायत देने वाला है। ईरान को लगने वाला आबनाए हुर्मुज़ दुनिया का सबसे अहम समुद्री हिस्सा है, जो कि ईरान ने अब बंद कर दिया है। ये वो रास्ता है जहां से पूरी दुनिया को 20% से ज्यादा तेल की इंपोर्ट एक्सपोर्ट होती है। इसे बंद करने से यूरोप, अमेरिका और दुनिया के बड़े बड़े मुल्कों को तेल जाना बंद हो जाएगा, जिससे तेल की कीमतें आसमान को छूने लग जाएंगी। ये एशिया, यूरोप और अमेरिका के लिए एक दरवाजा है, और अमेरिका ये चाहता है कि इस पर मुकम्मल तौर पर मेरा ही कब्जा हो।
اور ایران کبھی بھی ایسا نہیں ہونے دے گا۔ اس سمندر میں ایک طرف ایران اور دوسری طرف عمان کا بارڈر لگتا ہے، لیکن اس پورے حصے پر زیادہ تر قبضہ ایران کا ہی ہے۔ اس جگہ سے روزانہ 20 ملین بیرل آئل گزرتا ہے جو کہ دنیا کے دوسرے ملکوں تک جاتا ہے۔ اس سمندر کے ایک جانب تمام عرب ممالک جس میں ایران، سعودی عربیہ، متحدہ عرب امارات اور دوسرے ممالک ہیں، ان تمام ممالک کا تیل اس راستے سے گزر کر انڈیا اور دوسرے ملکوں تک پہنچتا ہے۔ ناظرین، ایران نے امریکی بحری جہاز ابراہیم لنکن پر بھی کچھ میزائل داغے، مگر بحری جہاز محفوظ رہا۔ صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے اپنی ایک کانفرنس میں یہ بیان دیا ہے کہ اگر مجھے کچھ ہوتا ہے تو ایران کو ختم کر دیا جائے۔ اس بیان کو اسرائیلی صدر نیتن یاہو نے بھی کوٹ کیا ہے۔ ایران اس وقت مسلسل تمام عرب ممالکوں میں موجود امریکی اڈوں پر تابڑ توڑ حملے کر رہا ہے۔ یہ حملے میزائلوں اور ڈرونز کے ذریعے کیے جا رہے ہیں۔ یاد رہے کہ ان حملوں میں دبئی، قطر اور کویت کی کچھ عمارتیں بھی جل گئی ہیں۔ اس وقت پورے گلف میں ایمرجنسی نافذ ہے۔ لوگوں کو گھروں میں رہنے یا کسی محفوظ مقام پر جانے کی ہدایت جاری کر دی گئی ہے۔ دبئی، قطر اور کویت کے ایئرپورٹ پر ہزاروں لوگ واپس اپنے اپنے ملکوں میں آنے کے لیے پہنچ گئے، مگر تمام ملکوں نے ایئرپورٹس بند کر دیے ہیں۔ اس وقت ایران، سعودی عرب، قطر، دبئی، بحرین، کویت اور جارڈن، ان تمام ممالک سے نہ تو کوئی جہاز آ رہا ہے اور نہ ہی جا رہا ہے۔ ناظرین، اسرائیل اور امریکہ کے ان حملوں میں آیت اللہ خامنائی کے علاوہ 10 اور اعلیٰ حکام بھی شہید ہوئے، مگر اس وقت لاکھوں لوگ آیت اللہ خامنائی کے سوگ میں رو رہے ہیں۔ نہ کہ صرف ایران بلکہ عراق اور جہاں جہاں اس بہادر لیڈر کو ماننے والے موجود ہیں، سب کے سب دکھ سے نڈھال ہیں۔ پورے ایران میں 7 دن کے لیے مکمل چھٹی کر دی گئی ہے۔ فی الحال آیت اللہ خامنائی کے جنازے کے بارے میں کوئی خاص رپورٹ سامنے نہیں آئی کہ کب کروایا جائے گا۔ ایران نے اس بات کو پوری دنیا کے سامنے رکھ دیا ہے کہ اب ہم ایسے میزائل نکالیں گے کہ امریکہ اور اسرائیل گھٹنے ٹیکنے پر مجبور ہو جائیں گے۔ چلیے اب میں آپ کو عرب ممالک میں موجود امریکن ایئر بیسز کے بارے میں بتاتا ہوں۔ سب سے بڑی ایئر بیس قطر میں موجود ہے جسے العدید ایئر بیس کہا جاتا ہے۔ یہ پورے مڈل ایسٹ کی سب سے بڑی ایئر بیس ہے جہاں 10,000 امریکی فوجی تعینات ہیں۔ اس کے علاوہ علی السالم ایئر بیس کویت میں موجود ہے۔ یہ کویت میں بالکل عراق کے بارڈر کے بالکل پاس موجود ہے۔ دبئی میں الڈفرا ایئر بیس جو ابو ظبی میں موجود ہے۔ سعودی عرب میں پرنس سلطان ایئر بیس، بحرین میں NSA ایئر بیس، جبکہ عراق میں عین الاسد ایئر بیس موجود ہیں۔ یہ تمام ایئر بیسز امریکہ کی ہیں جہاں سے بیٹھ کر امریکہ اس پورے خطے پر نظر رکھتا ہے، اور جب ایران پر حملہ کرنا ہو تو انہی ایئر بیسز سے جہاز اڑتے ہیں اور وہ حملہ کر کے واپس آ جاتے ہیں۔ ناظرین، آپ کو بتاتا چلوں کہ تمام عرب ممالک میں ایران کے پاس سب سے زیادہ جدید ٹیکنالوجی موجود ہے جو میزائل بناتی ہے۔ ایک رپورٹ کے مطابق ایران ہر مہینے 100 سے زائد میزائل بناتا ہے، اسی لیے کسی بھی ملک پر 200-400 میزائل ایسے ہی پھینک دیتا ہے۔ ایک رپورٹ کے مطابق ایران آنے والے کچھ دنوں میں ایٹمی تجربہ کرے گا جو کہ اسرائیل اور امریکہ کو بالکل نامنظور ہے۔ اس جنگ کی بہت بڑی وجہ ایک ایٹمی طاقت کا بننا بھی ہے۔ ایران کے پاس 6 لاکھ سے زائد فوج ہے جو دنیا کے 16ویں نمبر پر آتی ہے۔ ایران صرف اپنی ایئر فورس کی وجہ سے مار کھاتا ہے کیونکہ ایران کے پاس انتہائی پرانے جنگی جہاز موجود ہیں جیسے F4، F14 اور MiG-29 وغیرہ، جو موجودہ وقت کے جدید جہازوں سے کبھی نہیں لڑ سکتے۔ اسی لیے امریکہ اور اسرائیل کے جہاز کبھی بھی آتے ہیں اور ایران میں بمباری کر کے بھاگ جاتے ہیں۔ ناظرین، اس وقت اسرائیل ایران کے میزائلوں سے گونج رہا ہے۔ اسرائیلی لوگ زیر زمین بنکرز میں موجود ہیں۔ پورے اسرائیل میں خطرے کی گھنٹی بج رہی ہے۔ بہت سارے یہودی ان کچھ دنوں میں جہنم واصل ہوئے۔ اسرائیلی میڈیا ابھی کچھ نہیں دکھا رہا کہ وہاں کتنا نقصان ہو چکا ہے۔ امریکہ نے مزید اپنے 40 جنگی جہاز جارڈن کی ایئر بیس پر بھیج دیے ہیں، جس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ ایک بہت بڑی جنگ لگنے والی ہے۔ امریکہ نے ایران کے اوپر بہت ساری پابندیاں لگا دی ہیں، حتیٰ کہ تیل نکالنے والی کمپنیوں کو بھی بلیک لسٹ کر دیا ہے تاکہ کوئی بھی ان کمپنی سے تیل نہ خرید سکے اور نہ ہی ایران کو تیل دے سکے۔ اس وقت
ایران کی کرنسی زیر زمین جا چکی ہے۔ $1 کے بدلے لاکھوں ایرانی ریال ملتے ہیں۔ مہنگائی عروج پر ہے اور لوگ انتہائی تنگ ہیں، لیکن ایران کے لوگ انتہائی بہادر ہیں۔ وہ کسی بھی صورت میں اپنا بدلہ لینا جانتے ہیں۔ ایران کبھی بھی کوئی ایسا سمجھوتا نہیں کرے گا جس میں اسے سر جھکانا پڑے۔ تو ناظرین، یہ تھی موجودہ ایران کی صورتحال پر ایک چھوٹی سی ڈاکومنٹری۔ آپ کو کیسی لگی کمنٹ میں لازم بتائیں۔ تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ اللہ حافظ۔